گناہ کے نتیجے میں غصہ دلاتا ہے اور اللہ رب العزت اپنے غصے کو نافذ کرنے پر قادر ہے. نمبر دو، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ گناہ اس گنہگار کو جنت سے دور کر دیتا ہے، وہ گناہ اس گنہگار کو جنت سے دور کر دیتا ہے، اور نمبر تین جہنم کے قریب کر دیتا ہے. اب جب جب بھی گناہ کرنے کو دل چاہے یا دل میں کچھ ارادہ نافرمانی کرنے کا پیدا ہوا، مان لو جھوٹ بولنے کا ارادہ پیدا ہوا، تو یوں تصور کرے، فوراً اپنے ذہن میں اس بات کو سوچے کہ اسی جھوٹ کے ذریعے میں اپنے آپ کو جنت سے دور کر رہا ہوں اور جہنم کے قریب لے جا رہا ہوں. اب ہے بھائی، اگر میں جھوٹ بولا تو ظاہر میں وقتی طور پر تھوڑی دیر کے لیے میرا فائدہ ہو گیا، لیکن ہمیشہ کے لیے میرا نقصان ہے. تو جب میں اب ہم اس کا حساب لگائے کہ وقتی فائدہ بہتر کہ دائمی نقصان بہتر، اللہ تعالیٰ نے ہم کو عقل دی ہے تو ہم خود اس کا اندازہ لگا کر، حساب لگا کر ہم خود اس گناہ سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. جیسے میں نے اثر میں بھی کہا تھا کہ بھائی ٹھنڈی ہم کو لگتی ہے تو کوٹ ہم کو پہننا پڑے گا. مولانا سلیم صاحب مستقل پہننے کے لیے گئے گھر کہ بھائی اے سی چل رہا ہے، ٹھنڈی ہم کو لگتی ہے تو کوٹ ہمیں پہننا پڑے گا، بارش کے قطرات ہمیں متاثر کرتے ہیں، رین کوٹ کا انتظام ہمیں کرنا پڑے گا. ایسے ہی ہمیں جہنم کے ٹھنڈے گرم عذاب سے بچنا ہے تو پھر اس کے لیے گناہوں سے بچنے کا انتظام اور اہتمام ہمیں خود کرنا پڑے گا. اور چوتھی برائی، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ گنہگار اس گناہ کے نتیجے میں شیطان کو خوش کرتا ہے. کس کو خوش کرتا ہے؟ شیطان کو خوش کرتا ہے. اب ہمیشہ کے ہم لوگ جب بھی قرآن پڑھتے ہیں تو فوراً قرآن کا آغاز کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان سے پناہ مانگتے ہیں اپنے آپ کو، اللہ رب العزت کو یہ درخواست کرتے، ریکویسٹ کرتے کہ اللہ تو شیطان سے مجھے پروٹیکشن عطا فرما، شیطان سے تو میری حفاظت فرما. اور ہر وقت یہ خیال رہتا ہے کہ شیطان سے اللہ تعالی میری حفاظت کرے. لیکن عجیب حال، گناہ کر کے ہم خود ایک طرف تو ہم شیطان سے پروٹیکشن مانگ رہے ہیں، حفاظت مانگتے ہیں، اور دوسری طرف خدا کی نافرمانی کرتے. وہی شیطان جس سے ہم حفاظت کا انتظام اللہ سے مانگتے ہیں، اسی شیطان کو گناہ کر کے خوش کرتے ہیں، شیطان بھی ہم پہ ہنستا ہوگا، شیطان بھی ہنستا ہوگا کہ عجیب حال ہے، ایک طرف تو میرے سے حفاظت کرنے کی دعا کرتا ہے اور دوسری طرف جب بھی موقع ملتا ہے مجھے خوش کرنے کا، مجھے خود خوش کر دیتا ہے. سمجھ رہے ہو؟ تو ہر گناہ جو دس برائی کا مجموعہ ہے، اس میں نمبر چار اس گناہ کے نتیجے میں وہ گنہگار شیطان کو خوش کرتا ہے. نمبر پانچ، اپنے متعلق فرشتوں کو اذیت پہنچاتا ہے. اپنے متعلق جو فرشتے ہیں، اس کے ساتھ میں جو فرشتے لگے ہوئے ہیں، ان فرشتوں کو اس گناہ کے نتیجے میں تکلیف پہنچاتا ہے. فرشتوں کو نیکیوں والا ماحول اچھا لگتا ہے، فرشتوں کو بھلائیوں والا ماحول اچھا لگتا ہے. اب اگر ہم کوئی گناہ کرتے ہیں تو اس گناہ کے نتیجے میں ہم اپنے ساتھ رہنے والے فرشتوں کو ہم دور کرتے ہیں، بلکہ حدیث شریف میں تو یہاں تک آتا ہے، عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا كذب العبد
تباعد عنه الملك ميلا من نتن ما جاء به. آپ علیہ السلام نے فرمایا جب کوئی بندہ جھوٹ بولتا ہے تو اس کے منہ سے جھوٹ کی وجہ سے بدبو آتی ہے اور اس بدبو کے نتیجے میں حفاظت کرنے والے فرشتے ایک میل دور چلے جاتے ہیں. تو گویا گنہگار بہت سے گناہوں کے نتیجے میں اپنے سیکیورٹی گارڈ جو من جانب اللہ دے ہے ان سیکیورٹی گارڈ کو خوشی سے دور کر رہا ہے. آپ اندازہ لگائے لذت کی امید پر گناہ مت کر, لذت ختم ہو جائے گی گناہ باقی رہے گا. لذت کی امید پر گناہ مت کر, لذت ختم ہو جائے گی اور گناہ باقی رہے گا. اور تکلیف کی وجہ سے نیکی مت چھوڑ, تکلیف ختم ہو جائے گی ثواب باقی رہے گا. سمجھ رہے ہو؟ تو نمبر پانچ, گنہگار اس گناہ کے نتیجے میں اپنے متعلق اور اپنے ساتھ رہنے والے فرشتوں کو اذیت پہنچاتا ہے. نمبر چھ, گنہگار اس گناہ کے نتیجے میں اس کے نزدیک سب سے محبوب جو اس کا بدن ہے اس کو ہلاکت اور تکلیف میں ڈالتا ہے اس گناہ کے نتیجے میں. کیونکہ ہمارا تو یہ عقیدہ ہے, ہمارا عقیدہ ہے کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی. ہمارا عقیدہ ہے کہ اعمال کے اعتبار سے معاملہ کیا جائے گا قبر میں بھی اور اس کے بعد کے تمام مراحل میں بھی. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. تو اب ظاہر ہے گناہ کیا تو وہ گناہ کی وجہ سے اب چونکہ کپڑا, یہ بدن تو ویسے اللہ رب العزت نے جنت کے لیے بنایا ہوا ہے. جیسا میں نے بتایا تھا شاہ وسیع اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ثواب کے لیے پیدا کیا ہے, عذاب کے لیے پیدا نہیں کیا. بندے گناہ کر کے خود عذاب کو خریدتے ہیں. تو اب چونکہ ہم کو تو جنت کے لیے پیدا کیا, اب یہ بھائی کپڑے میلے ہوتے ہیں تو میلے کپڑے کو تجوری میں رکھتے نہیں ہیں, تو اس کو تو بالکل اچھی طریقے سے اس کی دھلائی سیکائی ہوتی ہے, اس کے بعد پھر اس کو تجوری میں رکھا جاتا ہے. تو اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو زندگی دی, ہمارا یہ بدن, یہ یوں سمجھو کہ جنت کے لیے ہے. اب چونکہ خدا کی نافرمانیاں کی ہوئی ہے, گناہ کیے ہوئے ہیں, میل کچیل داغ دھبے لگے ہیں, تو کہا کہ بھائی اس کی تھوڑی دھلائی ہو جائے جہنم کے اندر. اب جیسا گناہ ہوگا, کوئی وی آئی پی گناہ تو وی آئی پی ٹریٹمنٹ, ہلکا گناہ تو ہلکی ٹریٹمنٹ. بولے جیسا گناہ اس اعتبار سے جہنم کے عذاب میں اس کو مبتلا کیا جائے گا. تو اس گناہ کے نتیجے میں گنہگار اپنے نزدیک جو سب سے محبوب اس کا بدن ہے اس کو تکلیف پہنچاتا ہے. نمبر سات, دیکھیے گناہ ایک ہے لیکن کتنی چیزیں پیچھے لگی ہوئی ہیں. نمبر سات, وہ گنہگار اس گناہ کے نتیجے میں اپنے باطن کو ناپاک کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں دل بالکل پاک صاف دیا تھا. اللہ نے دل کیسا دیا تھا؟ پاک دیا تھا. اب یہ گناہ کر کے, کیونکہ اب وہی پہلے تو گناہوں کے خیالات آتے ہیں, نافرمانی کے خیالات آتے ہیں, پھر وہی تصورات, وہی خیالات پھر اس بدعملی کے وجود میں آنے کا اور لانے کا ذریعہ بنتے ہیں. تو یہ گنہگار اس گناہ کے نتیجے میں اپنے باطن کو ناپاک کرتا ہے. نمبر آٹھ, عجیب و غریب بات, سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمائی کہ یہ گنہگار اس گناہ کے نتیجے میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے روزے میں غم پہنچا رہا ہے. یہ گنہگار اس گناہ کے نتیجے میں روزے رسول میں جناب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو غمگین کر رہا ہے, تکلیف پہنچا رہا ہے.
میں یہ کہوں گا تو بیجا نہ ہوگا کہ اس زمانے میں ابو جہل، ابو لہب اور دشمنان اسلام نے نبی علیہ السلام کے جسم اطہر پر پتھر مار کر نبی کے جسم کو تکلیف پہنچائی تھی، اور اس سے ان کا شمار تو دشمنوں میں تھا، دنیا جانتی تھی اور جانتی ہے کہ وہ دشمن، اور اس زمانے میں ہم اپنے آپ کو نبی کے دوست کہتے ہیں اور نبی کے چاہنے والے کہتے ہیں، اور نبی کے دوست اپنے آپ کو کہنے کے باوجود اسی نبی کے طریقے کو چھوڑ کر اور اسی نبی کے منشے کے خلاف زندگی بسر کر کے ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی روح کو تکلیف پہنچا رہے ہیں۔ دشمن کی طرف سے پہنچنے والی بڑی مصیبت بھی وہ ہلکی ہوتی ہے، اور دوست کی طرف سے پہنچنے والی چھوٹی مصیبت بھی بڑی ہوتی ہے۔ ہم اپنے آپ کو نبی علیہ السلام کا چاہنے والے کہتے ہیں، اور نافرمانی کر کے، گناہ کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے روضے اطہر میں ہم غم پہنچا رہے، تکلیف پہنچا رہے۔ نمبر 9، گنہگار گناہ کر کے اپنے خلاف آسمان، زمین اور دیگر تمام مخلوقات کو گواہ بنا رہا ہے۔ قیامت کے دن زمین بھی گواہی دے گی، قیامت بدن کے اعضاء بھی گواہی دیں گے، لِمَ شَهِدْتُمَ عَلَيْنَا الَّذِي أَنْتَقَنَ اللَّهِ الَّذِي أَنْتَقَ كُلَّ شَيْءٍ۔ زمین کے ٹکڑے بولیں گے، یومئذ تحدث اخبارها، اعمال نامہ گواہی دے گا، واذا الصحف نشرت، فرشتے گواہی دیں گے، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، بدن کے ہر عضو گواہی دے گا۔ اب تو اس نے یہ گناہ کر کے اپنے خلاف وہ ایک بہت بڑی ٹیم کو کھڑا کر دیا گواہی دینے کے لیے، جبکہ گناہ کرتے وقت خیال تو یہ تھا کوئی دیکھتا نہیں ہے، میں اکیلا ہوں، کوئی نہیں ہے۔ اب یہ سب ایسے گواہ ہے کہ ان کی گواہی میں کبھی فراڈ نہیں ہو سکتا، یہ گواہ ایسے ہیں کہ ان کی گواہی میں کبھی فراڈ نہیں ہو سکتا، اور ان گواہوں کو کوئی پھرا بھی نہیں سکتا کہ اب تم اپنی گواہی سے پھر جاؤ، اب تم کو کچھ دیتے ہیں چلو ہٹ جاؤ، ایسی کوئی بات نہیں۔ نمبر 10، کہ اس نے اللہ رب العزت سے جو وعدہ کیا تھا اس وعدے کی خیانت کی۔ اللہ سے ہم نے عالم ارواح میں اللہ رب العزت سے وعدہ کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے پوچھا لست بربکم، سب نے کیا کہا تھا؟ قالو بلا۔ جب اللہ کو رب مانا تو پھر سب اس کی مرضی کے مطابق اختیار کرنا چاہیے، لیکن نافرمانی کر کے گنہگار نے اللہ رب العزت سے جو وعدہ کیا تھا اس وعدے میں بھی خیانت کی۔ تو بھائی یہ ایک گناہ 10 برائیوں کا مجموعہ ہے، لہذا ہمیں چھوٹے گناہ سے بھی بچنا چاہیے، بڑے گناہ سے بھی بچنا چاہیے۔ جینا ہے کتنا، ہم دنیا میں رہیں گے کتنے، کوئی زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، لہذا پچھلی زندگی سے سچی پکی توبہ کر کے آئندہ زندگی کو مرضیات خداوندی کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کرے۔ نیکیاں تیری ترازو میں تلے یا نہ تلے، نیکیاں تیری ترازو میں تلے یا نہ تلے، گناہوں کے داغ تیرے دامن سے دھلے یا نہ دھلے، آج ہی کر لے تو گناہوں سے توبہ، خدا جانے کل تیری آنکھ کھلے یا نہ کھلے۔ اللہ رب العزت ہم تمام گوش کی مرضی کے مطابق جینے مرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، و
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله نستغفر الله اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن عين لا تدمع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وجسدا صابرا اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو